کی کنزرویٹو پارٹی کے نئے سربراہ بن گئے ہیں بورس جانسن، کل وزیر اعظم کی حیثیت سے حلف اٹھائیں گے بورس جانسن، اور جرمی ہنٹ میں کانٹے کا مقابلہ ہوا تھا۔ آپ کو یاد دلا دیں کہ بریگزٹ ڈیل پر تھریزا مے نے پارٹی کی سربراہی چھوڑ دی تھی۔ یہی خبریں آ رہی تھیں کہ اب کون ہوگا نیا پی ایم برطانیہ کا، تو اب یہ خبر آ رہی ہے کہ بورس جانسن برطانیہ کے نئے وزیر اعظم نامزد ہو گئے ہیں۔ بورس جانسن برطانیہ کی کنزرویٹو پارٹی کے نئے سربراہ بھی بن چکے ہیں۔ بورس جانسن کل وزیر اعظم کی حیثیت سے حلف اٹھائیں گے۔ ایک بریک کے بعد آپ دیکھ سکیں گے پروگرام نیا دن، دیکھتے رہیے سماں۔